बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप आकिब आबिद यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मेरा नाम आकिब आबिद है। और आज बात करेंगे, जैसे कि आप जानते हैं कि पूरे आज़ाद कश्मीर में हालिया इलेक्शन के बाद इस वक्त अवाम के जहनों में जो सबसे बड़ा सवाल जो गर्दिश कर रहा है, जिसके बारे में अवाम अपनी राय का इजहार भी कर रही है और मुख्तलिफ़ जगह इस मामले को डिस्कस भी किया जा रहा है, और वो सबसे बड़ा सवाल ये है कि आने वाला वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू और कश्मीर कौन होगा। हमने अवाम के सामने ये सवाल रखा था, अवाम ने उस पर क्या राय दी है या ज़्यादातर लोग क्या चाहते हैं, उन्होंने अपनी जो राय का इजहार किया है वो किन अल्फाज में और किस के लिए किया है, ये आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ एक जो नई बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है हल्का खुरेटा में कल के दिन में, वो ये कि जो वहाँ के रहनुमाए मुस्लिम लीग नून के मुन्ना नहीं अयाज़ अहमद निसार खान साहब, वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। तो वहाँ के जो जर्नलिस्ट हैं, जिस प्रेस क्लब में वो जा रहे हैं, मेरी उन तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि आप उनसे सिर्फ ये ना सुने कि वो जो रोना धोना करेंगे कि जी के इलेक्शन चोरी हो गया, हमारा मैंडेट चोरी हो गया, ये हुआ वो हुआ, ये आए बाएँ शाएँ की वो ज़रूर आपको सुनाएंगे। लेकिन बाहैसियत जर्नलिस्ट मुझे ये भी पता है कि उनमें बेशुमार ऐसे लोग भी मौजूद हैं, ऐसे जर्नलिस्ट मौजूद हैं कि जो तल्ख सवाल नहीं करेंगे। लेकिन मैं अपने प्लेटफार्म से उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि वो कल आपका सामना कर रहे हैं राजा अयाज़ निसार खान साहब। तो बाहैसियत जर्नलिस्ट आपका ये काम बनता है कि अवामी मफाद में जो उठने वाले सवालात हैं वो आप लाजमी उठाएं, उन्हें जवाब दे करें, कि उनसे पूछें कि आपने हल्के में क्या डिलीवर किया है, उनसे जो वहाँ की रोड्स हैं उनके हवाले से भी सवाल उठाया जाए कि भाई जान, हमारी हल्का की जो रोड्स हैं वो सारी टूट फूट का शिकार हैं, आपने उनके ऊपर क्यों काम नहीं किया। और उससे सबसे बढ़ कर जो अहम सवाल है वो भी उठाना बहुत ज़रूरी है। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो वहाँ जर्नलिस्ट जो बैठे हैं, मुझसे उम्र और तजर्बे में वो काफ़ी बड़े भी हैं, तो इसलिए मुद्दाना गुजारिश है उनसे कि आप लाजमी अयाज़ निसार खान को जवाब दे करें, कि उनसे पूछें कि वो सारा ये जो नतीजा जो आया है इसके ऊपर वो अपनी खामियां कोताहियाँ उनकी कौन सी हैं, क्या उस पर उन्होंने नज़रसानी की है। थाना में जो कचहरियों में जो लोगों को ज़लील करवाते रहे, जो उनके ऊपर इंतकामी कार्रवाइयाँ वो और उनके जो मुस्लिम लीग नून के जो अहम कारकुनान और क़यादत जो शामिल थी, उन्होंने जो खिलवाड़ किया है वहाँ की खुरेटा की आवाम के साथ, इसके हवाले से भी ज़रूर वो सवाल उठाएं। तो अब आते हैं अपने असली टॉपिक की तरफ। हमने सोशल मीडिया के ज़रिए ये राय जानने की कोशिश की कि लोगों के सामने ये सवाल रखा कि कश्मीर का वज़ीर आज़म कौन होगा। तो लोगों ने उसके ऊपर अपनी क्या जो राय दी, सबसे पहले जो राय दी गई वो राजा अनवारुल हक साहब हैं। इन्होंने कहा जी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का बड़ा फ़ैसला, आज़ाद कश्मीर के 3 वज़ीर आज़म होंगे, एक सुबह से दोपहर तक, एक दोपहर से शाम तक और एक रात से सुबह तक। और ये यकीनन राय काफ़ी लोग दे रहे हैं, हालांकि इस राय की कोई मंतक तो नहीं बनती, लेकिन सिर्फ इस वजह से ये राय लोग दे रहे हैं क्योंकि इमरान खान अभी तक ये डिसीजन नहीं ले पा रहे कि उन्होंने किसको वज़ीर आज़म चुनना है, तो इसलिए लोग भी काफ़ी परेशान हैं इस हवाले से। उसके बाद मोहम्मद शफीक साहब जो कि उन्होंने भी अपनी राय का इजहार किया है, बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब का उन्होंने नाम लिया है। इसी तरीके से राजा जमील अहमद खान साहब हैं, उन्होंने अपनी राय का क्या इजहार किया है वो भी आपको बताएंगे। कबूतरी ये दिलचस्प खबर लेकर आई है कि पंजाब के ऐन से उस्मान बुज़दार की कारकर्दगी शानदार के बाद किसी तवील रूहानी अमल से पता चला है कि आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उज़्मा के लिए 13 और 18 का इंसाफ हुआ तो वो पंजाब के ऐन की तरह इस्लामाबाद के ऐन को दुआम बख्शेगा।
لہٰذا فوری طور پر LA13 اور LA18 کے کامیاب MLAs یعنی انصر عبدالی اور قیوم نیازی کو بنی گالہ طلب کر لیا گیا ہے، جبکہ یہ عمل ابھی جاری ہے، جبکہ ادھر اسلام آباد کی سب سے مہنگے شاپنگ سینٹر کے مالکان نے بھی ابھی ہتھیار نہیں ڈالے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک پرسیپشن بڑی حد تک لوگوں میں پائی جا رہی ہے، وہ یہ کہ جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ الکا 6 کھریٹا اور اس کے علاوہ جو ڈسٹرکٹ کوٹلی، اس میں جن لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے پاکستان تحریک انصاف کے، لوگوں میں یہ ایک پرسیپشن ہے، لوگوں میں ایک یہ تاثر پایا جاتا ہے۔ وہ تاثر یہ ہے کہ جن لوگوں کو یہ ٹکٹ دیے گئے وہ سب سرمایہ دار تھے، بڑے گھرانوں سے ان کے تعلق تھے، ٹھیک ٹھاک پیسے کے وہ مالک تھے، اور پیسے کے نوٹوں کے زور اور نوٹوں کی بارش کے ذریعے انہوں نے ٹکٹ حاصل کیے۔ یہ تاثر بڑی حد تک عوام میں پایا جاتا ہے۔ تو اسی کے اوپر راجہ جمیل احمد خان صاحب نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ اب مزید آگے بڑھتے ہیں۔ دانش رضا صاحب ہیں، انہوں نے یہ فرمایا جی کہ عمران خان صاحب جب آپ کی پارٹی کا آزاد کشمیر میں 2011 اور 2016 میں یعنی آئی تھی، اس وقت سلطان محمود نے ڈنکے کی چوٹ پر پارٹی کی سربراہی کی اور الیکشن میں حصہ لیا۔ اس وقت تنویر الیاس صاحب کدھر تھے؟ یعنی کہ یہ بیسیکلی دانش رضا صاحب یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جب پارٹی یہاں آئی آزاد کشمیر میں، اس وقت جو سب سے زیادہ جو قربانیاں دی گئیں یا سب سے زیادہ جو محنت کی گئی وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب نے کی گئی، انہوں نے کی، تو لہٰذا جو ہے وزیر اعظم انہی کو بنایا جائے۔ اسی طرح اقصد محمود صاحب ہیں، انہوں نے اپنی رائے کا یہ اظہار کیا ہے جی کہ تنویر الیاس صاحب کو ان کو وزیر اعظم نامزد کیا جائے یا بنایا جائے۔ ولید ملک صاحب ہیں، انہوں نے بھی اپنی رائے کا جو اظہار ہے وہ سلطان محمود صاحب کے حوالے سے کیا ہے۔ اسی طرح سے طیب جٹ صاحب ہیں، انہوں نے بھی بیرسٹر سلطان محمود کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ اسی طریقے سے جناب چودھری خوشحال طاہر صاحب ہیں، بڑے اکثر آپ نے انہیں دیکھا ہوگا عوامی فلاحی کاموں میں بھی کافی ایکٹیو رہتے ہیں، اور جہاں کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو اس کے حوالے سے وہ آواز بھی اٹھاتے رہتے ہیں۔ انہوں نے بھی جو اپنی رائے کا اظہار کیا ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کے حوالے سے کیا ہے۔ اسی طریقے سے شانی جٹ صاحب ہیں، انہوں نے چودھری انوار الحق صاحب کی رائے دی ہے، اور اسی طریقے سے توقیر احمد صاحب ہیں، بیرسٹر سلطان محمود صاحب کا انہوں نے نام لیا ہے، اور چودھری عرفان بیالوی صاحب انہوں نے بھی یہی کہا جی کہ انشاءاللہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب وہ وزیر اعظم بنیں گے۔ اسی طریقے سے وحید چودھری صاحب، ان کی بھی خواہش یہی ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کو نامزد کیا جائے، اور علی اصغر راجہ صاحب وہ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب کو نامزد کیا جائے۔ پھر اسی طریقے سے عاصم خورشید صاحب ہیں، انہوں نے اپنی یہ رائے دی ہے کہ جو امتحان میں زیادہ نمبر لے گا وہی وزیر اعظم بنے گا آزاد کشمیر کا۔ اسی طریقے سے خرم اقبال آزاد صاحب ہیں جو کہ جرنلسٹ ہیں، انہوں نے اپنی رائے کا یہ اظہار کیا جی کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب زیادہ بہتر ہیں، تو لہٰذا انہی کو جو ہے نا یہ اس منصب تک پہنچایا جائے۔ اسی طریقے سے جماعت اسلامی سے جن کا تعلق ہے محمد انعام الحق صاحب، انہوں نے یہ رائے دی ہے کہ جو ٹھپا لگا کر کام اور سر نیچا کر کے بات سنے گا اس کی جو ہے اس کو نامزد کیا جائے گا۔ یہ بھی ان کی رائے آپ کو بتا دی ہے۔ اسی طریقے سے اسرار گروال صاحب ہیں، تو وہ یاسین ملک صاحب کا نام لے رہے ہیں، یہ اصل میں جو میں نے سوال کیا اس سے ہٹ کے جواب ہے، اس کے اوپر میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ تو برحال اس کے علاوہ بھی جو رائے ہے وہ سینئر صحافی ہیں مجیب اکبر راجہ صاحب، انہوں نے بھی انہوں نے بھی یہی رائے دی ہے کہ بیرسٹر سلطان صاحب کو نامزد کیا جائے۔
اور اس کے علاوہ ارسلان شمیم صاحب ہیں، انہوں نے بھی یہ رائے دی ہے جی کہ انشاءاللہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب آنے والے وزیر اعظم ہوں گے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ لوگوں کی رائے جو آپ تک ہم نے پہنچائی۔ اسی طریقے سے مختلف سوالات اور عوامی رائے کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ہماری جو ٹیم ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کچھ عرصے تک ہم صرف یوٹیوب پہ کام کر رہے ہیں، تو اس کے لیے تمام جو نئے ناظرین ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ وہ بر وقت ہر خبر سے باخبر ہو جائیں، تو وہ فوراً سے جو سبسکرائب کا جو بٹن ہے جو سرخ کلر کا آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو کلک کریں، اور اس کو کلک کرنے کے بعد جو آل نوٹیفیکیشن کا جو آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر دیں، تاکہ جیسے ہی ہم یہاں سے کوئی چیز نشر کریں، آن ایئر کریں، تو وہ آپ کے پاس پہنچ جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید انشاءاللہ ہم جو ہے اس طرح کے شو بھی لا رہے ہیں کہ جس میں عوامی رائے لی جائے، جو جہاں بھی موجود ہو، چاہے وہ اوورسیز میں ہو، یہاں ہمارے حلقے سے تعلق ہو، یا وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں شخص بیٹھا ہو، وہ ہم سے براہ راست یہاں بات کر سکے اور اپنا پیغام پوری دنیا کو سنوا سکے، اپنی رائے وہ بتا سکے۔ اور اس طرح کے ہم ٹاک شو کا بھی انعقاد کر رہے ہیں آنے والے دنوں میں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔